अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। नाजरीन, आज बात करेंगे कौमी असम्बली में हुए चंद अनहोने वाक़यात की। अब अनहोने इसलिए कि इससे पहले पाकिस्तान की सियासत में या पार्लिमानी सियासत में और तो बहुत कुछ हुआ, लेकिन इस तरह के वाक़यात नहीं हुए, इस तरह की सियासत नहीं की खेली गई। अच्छी सियासत है, दोनों जानिब से की गई। एक दूसरे के बारे में जो चालें चली गई एक एक दूसरे के खिलाफ, उन्होंने सियासत में दिलचस्पी भी पैदा किए रखी और आवाम की तवज्जो भी मरकूज किए रखी। यही सियासतदानों का काम होता है। आईएसपीआर के डीजी ने गुज़िश्ता रोज़ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसके असरात आज भी जारी रहे। पीटीआई की जानिब से कुछ कहा गया, उस हवाले से कुछ बात करेंगे। फिर वफाकी काबीना के हवाले से कुछ बात करेंगे, अ, उसके हवाले से कुछ ताज़ा इतलात हैं। अ, ये आज का रनडाउन है। और एक नाज़रीन अफसोसनाक खबर है, उस पर भी आज बात करेंगे। नाज़रीन, आज दिन का आगाज़ हस्ब मामूल हमारी उसी मसरूफियत से हुआ जो रोज़ की है। सुबह आँख खुली, नहाए धोए और ऑफिस पहुँचे और वहाँ से कौमी असम्बली चले गए। कौमी असम्बली में इब्तदाई तौर पर तो कासिम सूरी साहब वहाँ मौजूद थे, जो कायम मकाम स्पीकर थे सुबह तक। हमने उनसे मिलने की कोशिश की, वो कुछ गुस्से में थे और एक इजलास की सदारत कर रहे थे। इजलास में कौमी असम्बली के कुछ सीनियर हुक्काम शरीक थे, लेकिन जो सीनियर हुक्काम में वो लोग नहीं थे जो सेक्रेटेरिएट के ज़ुमरे में आते हैं या इजलास के अंदर बैठते हैं। वो चूँकि अपनी राय दे चुके थे स्पीकर कौमी असम्बली के इस्तीफ़े के बाद, और फिर पार्लियामान जो इस्तीफ़े हैं पीटीआई के, उनके हवाले से भी और कौमी असम्बली के इजलास के अल्तवा के हवाले से भी वो उसमें शामिल नहीं थे। उसके बाद स्पीकर का कायम मकाम स्पीकर बाहर निकले, हमने उनसे दरख्वास्त की, कुछ गुफ्तगू की, तो उन्होंने कहा कि मैं अभी वापस आता हूँ। उसके बाद वो गए एडिशनल सेक्रेटरी एक तलाश करने, उनको उनसे मुलाकात ना हो सकी। सेक्रेटरी साहब जुम्मा था, तो वो जुम्मे के की नमाज की अदायगी के बाद वो घर भी जा चुके थे। फिर उन्होंने दोबारा वो अपने ऑफिस की जानिब आए, हमने उनसे फिर दरख्वास्त की, तो उन्होंने कहा कि मैं बनी गाला जा रहा हूँ और वापस आऊँगा। लेकिन उन्होंने 2-3 बातें हम लोगों से ज़रूर की, जो ऑफ कैमरा बातें की, ऑन रिकॉर्ड बातें की। उनसे हमने पूछा इस्तीफ़ों के स्टेटस के हवाले से, तो उन्होंने कहा कि मैं बनी गाला जा रहा हूँ मीटिंग के लिए, और वापस आकर आज जो इस्तीफ़े मंजूर किए थे मैंने, वो मैं भेज दूंगा इलेक्शन कमीशन को, ताकि वो इलेक्शन कमीशन उन तमाम मेंबरान को डी नोटिफाई कर सके। और फिर उन्होंने एक और बड़ी बात की, और मैं उनकी दलेरी का भी कायल हूँ कि कासिम सूरी ने पहली बार वो पार्लियामान में आए हैं, यंग हैं, लेकिन जिस हौसले से और जिस कन्विक्शन और कमिटमेंट के साथ उन्होंने हमेशा इजलास की जब भी सदारत की है, पार्टी लाइन उन्होंने ज़रूर तो की है। उन्होंने इस ऐवान के तकद्दुस का ख्याल रखना है नहीं रखना, इस बात को मद्देनज़र नहीं रखा। पार्टी के साथ कमिटमेंट उनकी पूरी रही है। हालांकि नॉर्मली होता ही है कि जब आप ऐवान चला रहे होते हैं तो उस वक्त आप गैर जानिबदार होते हैं, लेकिन डिप्टी स्पीकर ने कभी उस गैर जानिबदारी का लिबादा उड़ने की भी कोशिश नहीं की। और उन्होंने आज भी हस्ब मामूल उन्होंने कहा कि वो तहरीक अदम एतमाद का सामना जुर्रत से करेंगे और वो इससे भाग नहीं रहे। खैर वो चले गए। उसके बाद फिर हम कुछ देर चेयरमैन सेनेट किससे मिले, वहाँ कुछ दोस्त बैठे हुए थे, उनसे कुछ गुफ्तगू होती रही, कुछ एक्सचेंज होता रहा। शिबली फराज साहब वहाँ मौजूद थे और उनके साथ भी कुछ एक्सचेंज होता रहा। एक बात जो वहाँ डिस्कस हुई कि हुकूमत के ताल्लुकात क्यों ख़राब हुए मीडिया के साथ। शिबली फराज साहब जो थे वो ये मानने पर तैयार ही नहीं थे कि हुकूमत की कोई गलती है, और वो उनका ये ख्याल था कि कुछ और अवामिल हैं। बहरहाल जो भी उनके और हमारे दरमियान गुफ्तगू रही, वो एक अमानत है शिबली फराज साहब से। दोबारा जब मिलेंगे उनसे पूछने के बाद आप तक पहुँचाएँगे। फिर उसके बाद अचानक एक पैगाम आया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कुछ लोग पार्लियामेंट हाउस पहुँच रहे हैं। हम दौड़े-दौड़े स्पीकर ऑफिस के पास चले गए। वहाँ हमने देखना शुरू किया कि क्या हुआ। फिर हम एक सीनियर अफसर से मिले, उनसे हमने पूछा। हमारी इत्तला ये थी कि राजा परवेज़ अशरफ जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नामज़द उम्मीदवार थे स्पीकर कौमी असम्बली के, हमारी इत्तला ये थी कि उन्होंने कागज़ात नामज़दगी जमा करा दी है। इस दरमियान में 4 बज चुके थे नाज़रीन।
تو ہم نے کام سے پوچھا تو انہوں نے یہ بتایا کہ جی 12 بجے کا وقت تھا جو اس مقررہ وقت میں صرف راجہ پرویز اشرف کے کاغذات آئے، اس لیے کوئی دوسرا امیدوار سامنے نہیں۔ پھر 3 بجے تک کا وقت تھا کہ اعتراضات آپ جو بھی اراکین قومی اسمبلی اعتراضات کرنا چاہتے تھے یا مخالفین اعتراضات کرنا چاہتے تھے وہ اپنے اعتراضات جمع کراتے، کوئی اعتراض نہیں آیا۔ اور پھر اسکروٹنی کا عمل 3 بجے ہونا تھا، اسکروٹنی کا عمل بھی نہیں ہو سکا کیونکہ کوئی اعتراض ہی نہیں آیا۔ جب اعتراض نہیں آیا تو جانچ پڑتال تو کاغذات کی ہو چکی تھی، وہ معاف کیجیے گا اسکروٹنی کا عمل ہو گیا، لیکن اعتراض کوئی نہیں آیا، اس لیے اعتراضات کے حوالے سے اسکروٹنی نہیں ہوئی۔ پھر ہم نے قومی اسمبلی کے عملے کی غیر معمولی نقل و حرکت دیکھی اور ہم نے لوگوں سے پوچھنا شروع کیا کہ کیا ہوا، تو انہوں نے بتایا کہ کچھ رولز کا کچھ پروسیجرز کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ اس درمیان میں راجہ پرویز اشرف صاحب، ندیم افضل چند، فیصل کریم کنڈی، شیرین رحمان صاحبہ، اس کے بعد شادیہ بری صاحبہ، ڈاکٹر مہرین رضا بھٹو صاحبہ، پھر خورشید شاہ، نوید قمر، یہ صاحبان وہاں پہنچے اسپیکر قومی اسمبلی کے آفس، اور یہ اسپیکر آفس میں بیٹھ گئے۔ اس درمیان میں ناظرین ایک بڑی جو ہم نے تھریٹ محسوس کی، وہ عملے کی جو موومنٹ تھی، ان سے بات کرنے کے بعد ہم نے اس کو اسیس کیا۔ ان کا یہ خیال تھا کہ شاید کوئی تصادم ہوگا آج قومی اسمبلی میں، اور وہ تمام لوگ اسی حوالے سے الرٹ تھے۔ قاسم سوری صاحب بھی واپس آ رہے تھے بنی گالہ سے، وہ واپس آئے، اپنے دفتر میں بیٹھے رہے۔ انہوں نے اپنے اسٹاف کو بھیجا پھر متعلقہ افسران کی تلاش کے لیے۔ متعلقہ افسران وہاں موجود نہیں تھے جن کو وہ تلاش کرنا چاہتے تھے، تو ان سے بات نہیں ہو سکی۔ پھر اچانک ہم نے بعض ذرائع نے ہمیں یہ بتایا کہ قومی اسمبلی کا اجلاس کل بلایا جا رہا ہے۔ مریم اورنگزیب صاحبہ نے بھی انڈیکیٹ کیا تھا، شادیہ بری صاحبہ نے بھی انڈیکیٹ کیا تھا گزشتہ روز، فیصل کریم کنڈی نے بھی کیا تھا، اور بہت سارے لوگوں نے کیا۔ تو بہرحال وہ اجلاس طلب کر لیا گیا۔ اجلاس کی طلبی کا نوٹیفیکیشن سیکریٹری قومی اسمبلی نے جاری کیا، تو ہم کو کھوج ہوئی کہ کیسے اسپیکر قائم مقام اسپیکر تو وہ ہیں قاسم سوری، تو یہ کیسے جاری ہو گیا۔ اور اجلاس کے ایجنڈے میں یہ شامل ہے کہ پہلا آئٹم تو تلاوت اور نعت رسول مقبول ہے، اس کے بعد جو قاسم سوری صاحب ہیں ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ ہونی ہے، کیونکہ جاری اجلاس میں جمع ہوا نوٹس کے 7 دن میچور ہو گئے ہیں، نوٹس میچور ہو چکا ہے۔ تو لیکن تیسرا جو آئٹم تھا وہ اسپیکر کے انتخاب کے حوالے سے تھا، اور اسپیکر کے انتخاب کے نتائج کا اعلان، اور پھر انی ادر میٹر اف اینی۔ اور اس دوران میں پھر ہم نے لوگوں سے پوچھا تو ہمیں یہ پتہ چلا کہ جو قائد ایوان ہوتا ہے وہ ایوان کا ایک طرح سے بادشاہ ہوتا ہے آسان زبان میں۔ ان کو یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ اگر صدر یا جو اسپیکر موجود ہو، اگر وہ کسی جھگڑے کی بنیاد پر یا کسی تنازع کی وجہ سے اجلاس نہیں بلا رہا تو وہ انٹروین کرے، اور چونکہ وہ وزیر اعظم بھی ہوتا ہے تو وہ انٹروین کرے اور قومی اسمبلی کے رولز کے مطابق اجلاس کو بلا لیا جائے۔ تو جو عملہ تھا انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ شہباز شریف صاحب نے بطور قائد ایوان رجوع کیا اسپیکر آفس سے، اور اسپیکر آفس نے آئین، قانون اور قواعد دیکھنے کے بعد یہ رائے دی کہ جو اجلاس 9 اپریل کو قاسم سوری صاحب نے پہلے وہ 16 اپریل تک ملتوی کیا تھا، لیکن پھر 2-3 روز پہلے بلکہ پرسوں وہ اجلاس ملتوی کر دیا تھا 22 اپریل تک۔ اور اس درمیان میں جب یہ 9 اپریل کو اجلاس ملتوی کیا تھا انہوں نے ایوان کے اندر آ کر رولنگ دیتے ہوئے، اس کے بعد اسپیکر کے انتخاب کا شیڈیول بھی جاری ہو گیا تھا، وہ شیڈیول تبدیل نہیں ہوا تھا۔ وہ قاسم سوری صاحب ریڈ کرنے میں شاید ناکام رہے، اس کے حوالے سے صبح ذرا کھوج لگائیں گے کہ ایکچوئل صورتحال کیا تھی۔ بہرحال وہ شیڈیول چونکہ تبدیل نہیں ہوا تو اس شیڈیول کے مطابق راجہ پرویز اشرف صاحب ٹیکنیکلی کامیاب ہو گئے، ان اپوز یعنی بلا مقابلہ وہ اسپیکر قومی اسمبلی منتخب ہو گئے ہیں، اور کل ان کے پولنگ ڈے ہے، چونکہ کل تک کا انتظار کیا جانا ضروری ہے۔ ایوان کے اندر اسپیکر کی کامیابی کا اعلان ہوتا ہے، تو وہ اعلان کل کے اجلاس میں کیا جائے گا جو سیکریٹری قومی اسمبلی کے دستخطوں سے بلایا گیا ہے، جس کا ایجنڈا بھی جاری کر دیا گیا، اور پی ٹی آئی کی جانب سے اس کے اوپر ابھی تک کوئی ری ایکشن نہیں آیا۔ تو کل یہ بڑا دن ہوگا، اور جو پی ٹی آئی کی چالیں تھیں اس حوالے سے اپوزیشن کو پریشان کرتے رہنے کی، وہ مکمل طور پر ناکام ہو گئی۔ ناظرین، پھر آج ایک اور اہم شخصیت سے ملاقات ہوئی۔ انہوں نے یہ بتایا کہ جب وزیر اعظم کی تقریب علمبرداری تھی تو صدر مملکت نے تقریباً کوئی 6:45 بجے چیئرمین سینٹ کو یہ آگاہ کیا بذریعہ کیبنٹ ڈویژن
کہ وہ چونکہ سمجھتے ہیں وہ پارٹی کے نقطہ نظر کے ساتھ ہیں، صدر مملکت کو نقطہ نظر سے پارٹی کے نقطہ نظر سے بالاتر ہونا ہوتا ہے، لیکن چونکہ صدر نے ان کو یہ پیغام بھجوایا ہمارے ذرائع کے مطابق، صدر مملکت چاہیں تو اس کی تردید بھی کر سکتے ہیں۔ جو ذرائع ہیں ان کا دعویٰ ہے، اور میں دعوے پر جو ہے وہ بالکل فرم اس لیے نہیں ہوتا ہوں کہ بعض اوقات لوگ غلط بھی بتاتے ہیں، لیکن بہرحال ہارسز باؤتھ سے جو بات سنی کہ صدر مملکت یہ چاہتے تھے کہ وہ شہباز شریف سے، چونکہ وہ کرپٹ کہتے رہے انہیں، تو وہ حلف نہ لیں، اور اس لیے انہوں نے چیئرمین سینٹ کو تکلیف دی۔ 6:45 چیئرمین سینٹ کو یہ آگاہ کیا گیا، اور وہ 8:30 بجے ان کا نوٹیفیکیشن ہوا، کیونکہ اس درمیان میں ان کا چیک اپ کرا کر یہ رپورٹ حاصل کی گئی ان کی طبیعت کی خرابی کے حوالے سے، اور پھر اختیارات ڈیلیگیٹ کیے گئے چیئرمین سینٹ کے کو۔ یہ ایک بڑا اسٹیپ تھا، ہم نے کہا اب تک یہ پہنچنا چاہیے اور اصل صورتحال پہنچنی چاہیے کہ کیوں نہیں ہو سکا۔ ناظرین، اب آتے ہیں پاکستان اور افغانستان کے معاملات کی جانب اور اس افسوسناک خبر کی جانب۔ آج گزشتہ روز بھی یہ فائرنگ ہوئی، شام میں ہی فائرنگ ہوئی، شمالی وزیرستان میں پاک افغان بارڈر پر علاقہ ہے، وہاں فائرنگ ہوئی جس سے 2 سپاہی ہمارے شہید ہوئے تھے، جس میں ایک میجر بھی تھے اور ایک سپاہی تھے۔ آج پھر دہشت گردوں نے پاک فوج کے دستے پر اچانک حملہ کیا، فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ پاک فوج نے ویلینٹلی، پاک فوج کا جو دستہ تھا وہاں، اس نے بہت ویلینٹلی مقابلہ کیا اور پہلے حملے میں ہی 4 دہشت گردوں کو مار گرایا۔ فائرنگ کے واقعات بارڈر پر ہوتے ہیں تو اس میں اکثر دہشت گرد جو ہے پاک افغان بارڈر پر افغانستان کی سائڈ پر ہوتے ہیں، اور آج بھی میری اطلاع یہی ہے کہ وہ اس طرف تھے، اور چونکہ ہائی ٹرین ہے تو وہ چھپ بھی جاتے ہیں، لیکن 4 دہشت گرد مار دیے گئے، جس کی تصدیق کی ISPR نے، اور پھر اس کے بعد 7 پاکستانی فوجی سپاہی جوان سال تھے، جس میں سب سے ایجڈ جو تھے ان کی عمر صرف 36 سال تھی، وہ شہید ہو گئے، وطن پر قربان ہو گئے۔ یہ بہت ہی افسوسناک بات ہے ناظرین۔ فوج پر، پاکستانی فوج پر یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ملک کا دفاع کرے، اور ہمارے جوان ہمارے لیے وہ ہمارے بچے ہیں۔ کچھ لوگوں پر ہم ان کے اقدامات پر تنقید کر سکتے ہیں، لیکن ان لوگوں کو ادارے سے الگ کر کے تنقید کی جانی چاہیے۔ یہ لوگ جو میری اور آپ کی حفاظت کے لیے قربانیاں دیتے ہیں، یہ ہمارے بچے ہیں۔ اسی لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ نہ صرف شہید ہیں بلکہ ان کی فیملیز قابل قدر ہیں، ان کا پوری قوم کو ان کا خیال رکھنا چاہیے۔ پھر ایک اور اچانک خبر سامنے آ گئی، پاکستان اور افغانستان کے درمیان سفارتی تعلقات نہیں ہیں، لیکن چونکہ OIC کانفرنس جو پہلے ہوئی تھی افغانستان کے مسئلے پر 3 ماہ پہلے، اس کے بعد ایک ارینجمنٹ کرنا تھا، تو افغان سفارت خانہ اور پاکستانی جو لوگ باہر سے آتے ہیں اور انہیں افغانستان جانا ہوتا ہے، ان کا ایک ویزا پروسیس کرنا ہوتا ہے، تو اس مقصد کے لیے سفارت خانے میں کچھ لوگ موجود ہیں۔ تو افغان ناظم الامور کو آج ڈیمارچ کیا گیا، بہت سخت الفاظ میں انہیں یہ بتایا گیا کہ آج دوسرا واقعہ بھی ہوا۔ یہ واقعہ چترال میں پاک افغان بارڈر پر ہوا، بارڈر پوسٹ پر حملہ کیا گیا دہشت گردوں کی جانب سے افغانستان کی سوائل سے۔ چترال سے کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں آئی، لیکن 5 سے 6 گھنٹے تک یہ فائرنگ رہی، جس کا بھرپور جواب دیا گیا پاکستان کی جانب سے۔ لیکن اور ان دونوں واقعات پر پھر افغانستان سے مسلسل ہونے والی اس فائرنگ پر اور اس مداخلت پر اس کو کہا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ پاکستان میں فائرنگ جو ہے وہ مداخلت کے زمرے میں بھی آتی ہے، تو ان کو ڈیمارچ کیا گیا اور ان کو یہ تنبیہ کی گئی ہے کہ اس بات سے باز رہا جائے۔ پاکستان ہی وہ واحد ملک ہے جو افغانستان کی پورے دل جمعی سے عزت کر رہا ہے، حالانکہ طالبان کو کے رجیم کو پوری دنیا میں کوئی تسلیم نہیں کر رہا، اس وجہ سے پاکستان بھی کے لیے بھی تسلیم کرنا مشکل ہے۔ تاہم یہ معاملات ایسے ہیں جن پر افغانستان کو کم سے کم پاکستان کا ساتھ دینا چاہیے۔ ناظرین، دعا کر سکتے ہیں ہم کہ تعلقات بہتر ہوں، لیکن یہ بڑی خبر تھی، ہم نے کہا آپ تک پہنچنی چاہیے۔ اب آتے ہیں ناظرین وفاقی کابینہ کی طرف۔ اطلاعات یہ ہے کہ کل وفاقی کابینہ دوپہر میں اس کا اعلان ہو جائے گا، اور شام میں جو ہے وہ وفاقی کابینہ کے اراکین حلف اٹھا لیں گے۔ پہلے مرحلے میں میری جو اطلاعات ہے غلط بھی ہو سکتی ہے، ایک آدھ نام ادھر ادھر بھی ہو سکتا ہے۔ رانا تنویر حسین صاحب کی بڑی خواہش ہے کہ وہ دوبارہ سے ڈیفنس پروڈکشن کے وزیر بن جائیں، ایڈیڈ آدمی ہیں، سینئر ترین آدمی ہیں، وزیر یقینی طور پہ وہ بن جائیں گے، PSC کے ہیڈ بھی ہیں وہ اس وقت۔ اس کے علاوہ خرم دستگیر خان صاحب کا نام چل رہا ہے، خواجہ آصف صاحب کا نام چل رہا ہے وزیر خزانہ کے لیے، یا وزیر مملکت برائے خزانہ کے لیے عائشہ غوث پاشا صاحبہ کا نام چل رہا ہے۔ وہ غوث پاشا صاحب کی اہلیہ ہیں، معاف کیجیے گا، حفیظ پاشا صاحب کی اہلیہ ہیں، اور بہت ہی پڑھی لکھی اور سلجھی ہوئی خاتون ہے۔ اکانومی کو جو دنیا میں جن کی رسپیکٹ ہے اکانومی کے حوالے سے، ان میں شامل اکانومسٹ ہیں۔ حفیظ پاشا صاحب کی بھی بڑی رسپیکٹ ہے۔ وفتہ اسماعیل صاحب کے بارے میں یہ ہے کہ وہ منتخب نہیں ہیں، اس لیے مشیر ہوں گے۔
एहसन इकबाल साहब का नाम है, साद रफ़ीक साहब का नाम है, राना सनाउल्लाह साहब का नाम है, शायद खाकान अब्बासी साहब का भी नाम है। डिप्टी स्पीकर के लिए शायद बीएनपी को दिया जाए या जेयूआई को दिया जाए, ये फैसला होना अभी बाकी है। लेकिन बहरहाल गवर्नर बलूचिस्तान बीएनपी को दिया जाएगा और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा दिया जाएगा जेयूआई को। जेयूआई के कुछ लोगों से हमारी बात हुई, वो अड़े में अभी तक इस बात पर कि सदर का ओहदा जब खाली हो तो वो उनको दिया जाए, उसका फैसला भी बाद में हो जाएगा। लेकिन डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली का फैसला भी होना बाकी है, चेयरमैन सेनेट का फैसला होना बाकी है। पीपल्स पार्टी चाहती है चेयरमैन सेनेट भी और डिप्टी चेयरमैन सेनेट चाहती है कि जेयूआई को दे दी जाए, लेकिन देखते हैं कि क्या होता है। जो सबसे अहम खबर है वो यही है कि बिलावल भुट्टो जरदारी को पार्टी ने गो अहेड दे दिया है कि वो वजीर बने। पार्टी ने जो अभी तक नाम फाइनल किए हैं वो भी हम आपकी खिदमत में पेश कर देते हैं। खुर्शीद शाह साहब के वजीर होंगे यकीनी तौर पर, शायद वो उनको सीनियर वजीर भी डिक्लेयर किया जाए, लेकिन वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी कम्युनिकेशन और लेबर एंड मैन पावर, 2-3 वजारतें और रिलीजियस अफेयर्स उनके लिए ज़ेर गौर हैं। हतमी तौर पर फैसला कल हो जाएगा। शाजिया बरी साहिबा का नाम है, नवीद कंवर साहब का नाम है। नवीद कंवर साहब पहले स्पीकर के उम्मीदवार फाइनल कर लिए गए थे, लेकिन फिर तब्दील किया गया उन्हें राजा परवेज़ अशरफ की खातिर। शाजिया बरी साहिबा का नाम है। अब्दुल कादिर पटेल साहब का नाम है कराची से। फिर असरफ भोतानी साहब जो आज़ाद उम्मीदवार हैं, आज़ाद रुकन कौमी असम्बली है बलूचिस्तान से, उनको ऑफ़र की गई है। खालिद बख्शी साहब का नाम है, या रुबीना कुरैशी साहिबा का भी नाम है। आप देखते हैं, रुबीना इरफान कुरैशी साहिबा बलूचिस्तान से हैं। अब देखते हैं इनमें से कौन वजीर बनता है। लेकिन जो पीपल्स पार्टी के नाम हैं वो तकरीबन फ़ाइनल हैं। मज़ीद नाम आने हैं। हिना रबारी साहिबा का भी नाम लिया जा रहा है। और जो मखदूम अहमद महमूद हैं उनको गवर्नर पंजाब नामजद कर दिया है इतलात के मुताबिक वज़ीर आज़म ने। तो उनके बेटे हैं मुर्तज़ा महमूद साहब, वो रुकन कौमी असम्बली हैं। रहीम यार खान से हैं। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चूँकि पंजाब से वज़ारतें ज़्यादा देना चाहती है तो उनका नाम भी शामिल है। कुछ और नाम भी शामिल हैं जो कल तक सामने आ जाएंगे। नाज़रीन, अब आखिरी खबर की जानिब आते हैं। गुज़िश्ता रोज़ DGI-SPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने बहुत दो टोक अल्फाज में ये कहा कि साजिश नहीं हुई थी। साजिश का लफ्ज़ जो है नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के प्रेस रिलीज़ में नहीं था। PTI एक बार फिर उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से दंग रह गई थी, क्योंकि उन्होंने और भी बहुत सारी बातों पर खुलकर वजाहत की, सवालात के जवाब दिए, क्योंकि कन्फ्यूजन फैला हुआ था और डिमांड की जा रही थी कि एस्टेब्लिशमेंट अपनी वजाहत करे, पाक फ़ौज वजाहत करे। तो पाक फ़ौज के नुमाइंदे के तौर पर उन्होंने कल पूछे जाने वाले हर सख्त तरीन सवाल का भी जवाब दिया। उसमें उन्होंने ये भी बता दिया था कि जो एब्सोल्युटली नॉट वाली बात है उसका बैकग्राउंड भी बता दिया था। फिर आज शाह महमूद कुरैशी साहब ने फिर ये तासुर देने की कोशिश की कि जैसे DGI-SPR ने PTI के मौक़िफ़ की हिमायत की, और उन्होंने यकदम यू टर्न लिया और उन्होंने कहा कि जो ब्लेटेंट इंटरफेरेंस का लफ्ज़ है वो इस्तेमाल किया था नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने, और DGI-SPR ने PTI के मौक़िफ़ की तायद कर दी है। ये उन्होंने तासुर दिया, ऐसा नहीं है। उन्होंने एक सवाल पर यह बताया था कि ख़त की जो लैंग्वेज थी उसकी बुनियाद पर यह मदाखलत करार दिया गया था। मदाखलत में और उसमें बहुत फ़र्क होता है। मदाखलत जो है वो अमली होती है, माफ़ कीजिएगा, मदाखलत जो है वो ज़बानी भी हो सकती है और कुछ स्टेप्स के ज़रिए भी हो सकती है। साजिश अमली होती है। आप उस पर बहुत सारी मीम्स चल रही हैं, बड़ी दिलचस्प मीम्स हैं, आप भी सोशल मीडिया पर देख सकते हैं। लेकिन नाज़रीन, ये आज फिर जो है वो फिर टीवी चैनल्स को अपने तौर पर कुछ स्टोरीज़ करना पड़ी। आज हमने भी निकाला 10 जुलाई 2021 में DGI-SPR का इंटरव्यू था, और ये इमरान खान साहब के इंटरव्यू से पहले था। उनसे उस वक्त भी ये सवाल हुआ था, चूँकि उस वक्त ये मामला गर्म था, अमेरिका का विड्रॉल हो रहा था। और आपको याद होगा कि 27 अगस्त तक शायद जो डेट थी, या अगस्त की कोई डेट थी या सितंबर की, 4 सितंबर जिस पर इनक़लाब मुकम्मल होना था। तो उस वक्त भी DGI-SPR ने यह कहा था कि एब्सोल्युटली नॉट, ये हमारे लिए मुमकिन नहीं होगा कि हम ड्रोन के लिए बेसिस दें, ड्रोन हमलों के लिए। और ये पहले कहा था इमरान खान साहब से, आज ये वजाहत आ गई। तो PTI का जो ये एक बयानिया PTI के लोगों ने बनाया था, उसको यकीनी तौर पर ज़ोफ़ पहुँचा होगा, यकीनी तौर पर, क्योंकि PTI ये तासुर दे रही थी कि जैसे ये एब्सोल्युटली नॉट जो है वो इमरान खान साहब ने कहा। यकीनी तौर पर इमरान खान साहब ने टीवी इंटरव्यू में कहा, लेकिन ये फॉलो अप था DGI-SPR के बयान का। ये चूँकि हमने खुद उसका जायज़ा लिया, और ये इंटरव्यू जो एब्सोल्युटली नॉट वाला था वो बाद अज़ां आया था।
عمران خان صاحب کا انٹرویو، تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ پاک فوج کی پالیسی پہلے بھی یہی تھی، انہوں نے پہلے بھی مخالفت کی تھی اور وہ مخالفت کی بنیاد پر بات کی تھی، اور عمران خان گزشتہ روز بھی DGI SPR نے یہ کہا کہ ہم سب سروینٹ ادارہ ہے حکومت کا، اور وزیر اعظم اس وقت کے وزیر اعظم صاحب نے جو یہ بیان دیا تھا وہ ہمارا بھی موقف تھا، کیونکہ نیشنل سیکیورٹی کا بڑا اسٹیک ہولڈر ہے پاک فوج، ادارہ ہے، ادارے کے طور پر اسٹیک ہولڈر ہے، تو اس لیے جو ہے وہ پاک فوج کی رائے لینا بھی اس معاملے میں بہت ہی ضروری تھا حکومت کے لیے، حکومت نے یہ رائے لی تھی، یہ اچھی رائے تھی، اچھی بات تھی، اسی سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ناظرین سیاست اپنی جگہ لیکن نیشنل سیکیورٹی کے معاملات میں سب ایک پیج پر ہیں۔ ناظرین مجھے اجازت دیجیے، اب تک کے لیے اتنا ہی، خدا حافظ۔